رمضان ہے اللہ کی قربت کا مہینہ، رمضان ہے اللہ کی قربت کا مہینہ، جسمانی و روحانی عبادت کا مہینہ، رمضان ہے اللہ کی قربت کا مہینہ، رمضان ہے اللہ کی قربت کا مہینہ، رمضان رمضان ہے رمضان قربت کا مہینہ، رمضان رمضان ہے اسلام کی عظمت کی نشانی، رمضان ہے اللہ کی قربت کی نشانی، روزے کا صلا دیتا ہے خود خالق اکبر، صائم کے لیے روزہ ہے جنت کی نشانی، رمضان ہے اللہ کی قربت کا مہینہ، رمضان ہے رمضان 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 ہے رمضان رمضان رمضان، ہو جاتا ہے شیطان بھی پابند سلاسل، ہے جرم و خطا سے یہ براءت کی نشانی، ایک خاص صلا ملتا ہے ہر آج عمل کا، ایک خاص صلا ملتا ہے ہر عمل کا، یہ ماہ رحمان کی رحمت کی نشانی، رمضان ہے اللہ کی قربت کا مہینہ، رمضان ہے سے بھی افضل، یعنی ہے شب قدر بھی عظمت کی نشانی،